السلام علیکم سارے والیبال بھراواں نوں لائیو لائیو پورے ہاں جی 33 جگ دی والیبال ٹیم ہے لائیو ویری گڈ ویری ہن اے تاں پار کے گورے نوں کال دی نہیں نہیں گڈ گڈ ٹیگ لگا لے مہربانی شکریہ شکریہ والی بال 33 جگ دی ٹیم ہے فیصل بھائی تیش میں آ گئے ہیں آؤٹ بال سارا کچھ خود بخود آئی آ رہا اپروک میں
سلمان بھائی انتہائی غور کرتے ہوئے آؤٹ دے دیتا. اپنے منے تنے پلیئر سلمان بھائی لگ گیا کرن گیند دی شروعات. گیند نو پڑکا رہے نے اپنے ہاتھ سے. بسم اللہ سلمان بھائی لگے پڑھن. فیصل بھائی تیش میں آ گئے ہیں. آؤٹ بال. دیکھیں سلمان بھائی بہت ہی خوش نظر آ رہے ہیں اور گیم کو بھرپور طریقے سے آگے بڑھا رہے ہیں اور انجوائے کر کر کے وہ گیم کو کھیل رہے ہیں بہت اچھے طریقے سے. اور ادھر آ جاؤ پنڈ کا سور والا پاسا آ گیا. اور فیصل بھائی شمیش مار ہی رہے ہیں. اور کتیاں کی سرکار بھی پیچھے جنہیں کتا پالیا سی. ساجد صاحب چھا ہی گئے ہر پاسے ماشاء اللہ کر کے. زاد صاحب نے ماری شمیش پر رہ گئی نس بیچی. سارا کچھ خود بخود آئی آ رہا. سلمان بھائی بدے. سلمان بھائی نے شمیش ماری ادھر زاد بھائی نے چکی پھر نٹ چ بج گئی. ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਹਾਦ ਬੇਗ ਲੱਗ ਗਈ ਧੋਖਾ.
ਆ ਤੇ ਉਦਾਂ ਹੀ ਖੁਰਿਆ ਪਿਆ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਹੋਣੀ ਸੀ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਬਣਾ ਲਿਓ ਉੱਧਰ ਵੇਖ ਤਾ ਕਿੱਦਾਂ ਬੈਠਾ ਉਸਤਾਦ ਉਸਤਾਦ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਦੋਗਲੇ ਹੁੰਦੇ ਦੱਸਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਦੋਗਲੀਆਂ ਕਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਇਨ ਕਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਆਊਟ پلیز میرے چینل کو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے اور سبسکرائب کیجیے، شکریہ۔